अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं ब्रेकिंग पॉइंट। मैं हूं मोहम्मद मालिक। एक ज़माना था सियासत पे, सियासतदानों पे कभी गुस्सा आता था, कभी अफसोस होता था। अब सियासत से खौफ आना शुरू हो गया। ऐसी सूरत मुल्क में बन गई, लगता है कि एब्सोल्यूट क्राइसिस है। आइन की कोई बात होती है, पीटीआई की अपनी तशरीह है, पीएमएलएन और उनके हवारी जौन से हैं उनकी अपनी तशरीह है, अदालत एक तीसरी तशरीह देती है। डॉलर 200 से ऊपर चला गया है, महंगाई इंतहा पे है। क्या डॉलर की जिम्मेदार कौन है? अगर आप खान साहब की बातें सुने तो वो लगता है कि सारी जिम्मेदारी इनकी है। ये कहते हैं जी इनके बड़े मसाइल थे, ये छोड़ के गए, दुनिया में बड़े हालात हैं। इस पर भी हम बात करेंगे, क्योंकि मेरा अपना ज़ाती ख्याल है कि बाहर के हालात इतने नहीं बदले जितना इस गवर्नमेंट की अपनी जो सी बेयकीनी की कैफियत है, इसकी वजह से एक बहुत ज़्यादा अनसर्टनटी हो गई है, और जिसको कहते हैं डॉलराइजेशन ऑफ इकोनॉमी। मैं ज़ाती तौर पे बहुत से इतने बिजनेसमैन और दूसरे लोगों को जानता हूं कि जिनको समझ नहीं आ रही, और वो अपना तमाम पैसा, जिसको वो स्पेयर पैसा जिसको हम कहते हैं, वो तमाम डॉलर्स में कन्वर्ट कर रहे हैं। और तो और ऐसे कारोबारी लोग जिन्होंने अपनी इंपोर्ट्स वगैरह की चीज़ें कर रहे थे, वो भी अब डॉलराइजेशन कर रहे हैं। हर कोई हेज कर रहा है महंगाई के खिलाफ। आम आदमी के पास तो रुपए भी नहीं है बचत में, डॉलर कहाँ से लेगा? इस पर भी हम बात करेंगे। और दूसरा, कल सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया, उसने जवाब के बजाय और से बहुत से सवालात खड़े कर दिए, और उनमें से सवाल एक सबसे बड़ा ये भी है कि कल जो फैसला हुआ, क्या वो आइन की तशरीह थी या पीटीआई का जो पब्लिक प्रेशर है उसका कोई असर था? बिकॉज उस पर जो 3-2, ये बहुत बड़ा नाज़रीन स्प्लिट डिसीजन है, ये 4-1 नहीं है, ये 3-2 मतलब ऑलमोस्ट बराबर का डिसीजन था। उसके मुताबिक 2 जजेस ने कहा कि आइन की जो अदालत ने तशरीह की है ये अपने खैरात से तजावुज़ किया है, और जबकि 63A बड़ा क्लियर है और उसमें कोई प्रोसीजर भी क्लियर है, सजाएं भी क्लियर हैं, कोई ऑप्शन नहीं था। लेकिन बहरहाल उस ओपिनियन के बाद एक नई बहस छिड़ गई कि अब पंजाब में क्या होगा। सेंटर में तो चले बहुत रेजर थिन मेजॉरिटी है, अगर सारी चीज़ हो जाए तो फिर भी 2 वोट की मेजॉरिटी से बैठे हुए हैं, लेकिन 172 अभी तक प्राइम मिनिस्टर के पास है। और अगर MQM का ज़मीर ना जागा, जो हमेशा आमतौर पर पॉलिटिकल हालात में जागने में देर नहीं लगाता, तो अगर वो ना जागा तो फिर तो ये महफूज हैं। ये तमाम चीज़ें हो रही हैं। ऊपर से आज इमरान खान साहब ने यह भी ऐलान कर दिया कि वो मुल्तान का जो उनका जलसा है 3 दिन बाद, उसमें वो लॉन्ग मार्च की तारीख देंगे। उनके जलसे बहुत बड़े हैं, पब्लिक प्रेशर बहुत ज़्यादा है, लेकिन उससे सबसे ज़्यादा अनसर्टनटी गवर्नमेंट ने अभी तक ये ऐलान नहीं किया। बाकायदा तौर पे ज़राए से खबरें चलवा रहे हैं कि जी ये मीटिंग हुई, तमाम लोग मिले और उसमें ये फैसला हो गया कि अगले साल तक करेंगे, लेकिन वो नहीं बात कर रहे फॉर्मल तरीके से, जिसकी वजह से तमाम बेयकीनी है। डॉलर, अगर मैं सिर्फ पिछले 20 ये रख लें, जो 20 रुपए का जो फ़र्क पड़ गया डॉलर में पिछले कुछ हफ्तों में, तकरीबन 26 आप लगा लें 2600 अरब से ज़्यादा सिर्फ आपका फॉरेन डेट में इजाफा हो गया डॉलर की इस राइज की वजह से। ये एक क्रेजी सिचुएशन है। ख़ास तौर पे जो हमारे ज़र मुबादला के जो ज़खायर हैं उसके मुताबिक हम सिर्फ कुछ हफ्ते परे हैं। खुदा न खास्ता अगर ये चीज़ स्टेबिलिटी ना लाई गई तो हम एक दूसरा श्रीलंका बनने के करीब हैं, और हम श्रीलंका नहीं हैं। हम 22-23 करोड़ की कौम है, एक न्यूक्लियर आर्म्ड कंट्री है, ओनली मुस्लिम कंट्री। तो इसके फिर ले दे के अंदर सबसे बड़ा ख़तरा हमारे इस न्यूक्लियर प्रोग्राम को भी है, ये मजाक नहीं है। लेकिन तीसरी चीज़ और सबसे इंपॉर्टेंट, मैं आपसे खबर शेयर करूँगा, कुछ डिफरेंसेस डेवलप हो रहे हैं रावलपिंडी और इस्लामाबाद के दरमियान में। एक बहुत सीनियर लीडर से मेरी बात हुई और मैंने कहा आप क्यों नहीं इस चीज़ पर सामने आते? उन्होंने कहा जी हम क्या करें, हमें तो 5% भी वो सपोर्ट नहीं मिल रही जो खान साहब को मिली थी रावलपिंडी से, और सारा बोझ हमारे पे डाला जा रहा है। तो मैं कहा आप चाहते क्या हैं उनसे? तो हम तो सिर्फ ये चाहते थे कि अगर इलेक्शन में जाना है तो फिर मैंने आपको पहले भी ये बात शेयर की थी, वो कहते हैं कि अगर हमने इलेक्शन में जाना है तो फिर एक लेवल प्लेइंग फील्ड क्रिएट करें। मैं कहा लेवल प्लेइंग फील्ड क्या है? तो उन्होंने कहा लेवल प्लेइंग फील्ड ये है कि ऐसे हालात हों कि नवाज शरीफ अगर आएँ तो वो आके कन्वेंसिंग कर सकें और पॉलिटिकल कैंपेन चला सकें। पॉलिटिकल कैंपेन कैसे चलेगी नाज़रीन? वो ऐसे चलेगी कि अगर लोअर कोर्ट्स में से नवाज शरीफ की कन्विक्शन जो उनको सज़ा मिली हुई है वो ख़त्म हो जाए, अगर उनकी डिस्क्वालिफिकेशन रहती भी है तो वो भी रहे। अब ये अगर एक्सपेक्टेशन है तो आई डोंट नो जायज़ है नाजायज़ है, किस तरह फौज करवाएगी या नहीं करवाएगी, बट हैविंग सेड दैट ये अपनी जगह पे चल रहा है। आज शेख ऋषि साहब ने ये भी स्टेटमेंट दे दिया कि जी इंटरव्यूज़ हो रहे हैं लोगों के, रावलपिंडी इस्लामाबाद में इंटरव्यूज़ हो रहे हैं। मेरा ख्याल है इस पर भी रियासती इदारों को क्लैरिफिकेशन देनी होगी कि ये इंटरव्यूज़ हो रहे हैं नहीं हो रहे, अगर उनका नाम चल रहा है। और उन्होंने फिर ये भी कहा कि जी मैं तो एजेंट हूँ था
اور میں رہوں گا راولپنڈی کا. سو ہر کوئی اس مسئلے کو تڑکا لگا رہا ہے اس ہانڈی کو, اور ملک جون سا ہے ایک بہت ہی خطرناک ڈائریکشن میں جا رہا ہے. اس پہ بھی ہم تمام چیزوں کا احاطہ کرنے کی کوشش کریں گے آج کہ اب کہاں پہ جا کے بات رکے گی. کیا ہم کسی فائنینشیل ایمرجنسی کی طرف جا رہے ہیں؟ کیا ہم ایک ڈیفالٹ کی طرف جا رہے ہیں؟ کیا کوئی مڈل گراؤنڈ اب ختم ہو گئی ہے کہ اگر کوئی چاہے بھی تو کیا عمران خان صاحب اور ان کے درمیان میں کوئی بات چیت ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی؟ بہت سی چیزیں ہیں لیکن کوئی بھی ان میں سے پلیزنٹ نہیں ہے, بہت پریشانی کی چیزیں. پروگرام میں دو شاید ہمیں 4 ہمارے بڑے امپورٹنٹ گیسٹ ہیں. پالیٹکس سے ہم شروع کریں گے اور پھر کل عدالت کے فیصلے کی تشریح بہت ضروری ہے کیونکہ اس نے جتنے مسائل حل کیے ہیں اسے بہت زیادہ کھڑے ہو گئے ہیں اس فیصلے سے. مجھے جوائن کیا ہوا ہے عارف حمید بھٹی صاحب نے, بہت شکریہ بھٹی صاحب. مظہر عباس صاحب نے مجھے جوائن کیا ہوا ہے, اگین تھینک یو مظہر فار جوائننگ اس. ابھی ہم بات کریں گے بعد میں عرفان قادر صاحب سے بھی, فارمر جج لاہور ہائی کورٹ ایکس اٹارنی جنرل, اور شاہ خابر صاحب سے بھی بات کریں گے, ریٹائرڈ جج ہیں لاہور ہائی کورٹ کے اور بڑے سینئر ایڈوکیٹ ہیں. پہلے صاحب بھٹی صاحب آپ سے شروع کرتا ہوں, یہ بتائیں یہ جو حالات بن گئے ہیں اور اب بالکل جس کو کہتے ہیں نا اب ہیڈ آن کلیش کی طرف اب ہم جا رہے ہیں, کیا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ عمران خان صاحب تو ایکسائٹڈ ہیں, ان کے جلوس جلسے تو بہت بڑے ہیں, اور میری اطلاع یہ ہے کہ ریاستی اداروں کے اندر بھی اوپینین ڈیوائیڈڈ ہے, اور جو ڈیسیژن میکرز ہیں وہاں پہ ان کو شاید عمران خان سے زیادہ پریشانی سے زیادہ وہ اس بات سے پریشان نظر آتے ہیں کہ ان کا اپنی ٹاپ لیڈرشپ کیا الٹیمیٹ فیصلہ کرے گی. کیا ریاستی ادارے ایک شخصی طور پہ فیصلے کے مطابق ایکٹ کریں گے کہ ریاستی ادارے کے مطابق سچویشن سے ڈیل کریں گے؟ کیا نظر آ رہا ہے آپ کو؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں, ریاستی اداروں کی پریشانی کی وجہ سے ملک اس وقت معاشی, سیاسی اور آئینی بحران کا شکار ہو چکا ہے. میں تو آپ کو مارجن لے کے کر رہا ہوں. آپ نے فرمایا جو گورنمنٹ میں گور چھوڑ دے, منٹ ایک ایک کس کو ہاری گزر رہا ہے. ابھی جیسے بنایا آپ نے, روز بروز قرضے کتنے بڑھتے جا رہے ہیں. اللہ رحم کرے, اللہ نہ کرے کہ ڈیفالٹ کے قریب ہم پہنچ چکے ہیں. اس وقت اگر ہوش کے ناخن نہ لیے, میں نے اتنی معاشی, سیاسی اور عدم استحکام پاکستان میں نہیں دیکھا. اصل بات جو ریاستی ادارے ہیں, یہ بات وہاں سے شروع ہوئی اور سیاستدانوں میں پھیل گئی. نواز شریف صاحب نے میری اطلاع کے مطابق ایک اہم ترین شخصیت جس نے عدم اعتماد میں ایک رول ادا کیا, وہ سرکاری شخصیت ہے, سیاست کا اس کے ساتھ کوئی تعلق نہیں. اور ایک اہم ترین, اعلیٰ ترین شخصیت جو آپ کے دوست ہیں, ان کے وہ حلقے کے قریب سمجھے جاتے ہیں, انہوں نے کہا ٹھیک ہے الیکشن کرانے ہیں تو سب سے پہلے نواز شریف اور مریم کی سزا ختم کی جائے, جس پر انہوں نے معذرت کر لی. اس کے بعد انہوں نے کہا پھر چلیں چل سو چل. پھر آصف علی زرداری اور نواز شریف صاحب اور مولانا صاحب کے درمیان گفتگو ہوئی. اس کے بعد میری اطلاع کے مطابق کہیں مجھے نزدیک الیکشن نظر نہیں آ رہے. کل سپریم کورٹ نے جو فیصلہ کیا ان کے مطابق منرف اراکین کا ووٹ کاسٹ نہیں ہوگا, اور آج حمزہ شہباز صاحب نے 40 سیکٹریوں کو تبدیل کر دیا. اس ملک میں کون سا آئین ہوگا کہ ہر جماعت اپنی مرضی کی تشریح کر رہی ہے, اپنی ضد کے مطابق کر رہی ہے, اپنی خواہش کے مطابق کر رہی ہے. عملاً اس ملک میں اس وقت آئین اور قانون ہے ہی نہیں, نہایت ادب احترام سے. اس وجہ سے صرف اور صرف ٹکراؤ, خون ریزی, افراتفری نظر آ رہی ہے. مجھے ملک میں استحکام ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا, کیونکہ سیاستدان ایک دوسرے سے بات نہیں کرنا چاہ رہے. نہیں تو ہوگا کیا؟ آپ کو کیا نظر آ رہا ہے؟ افراتفری, کیونکہ حمزہ شہباز صاحب نے میٹنگ میں فیصلہ کر لیا ہے کریک ڈاؤن ہوگا 4 دن پہلے, جیسے ہی عمران خان صاحب اناؤنس کریں گے. وہ احتجاج جو اسلام آباد جا کے دھرنا ہونا تھا وہ پورے ملک میں ہو جائے گا. اگر زیادہ تعداد میں آئے تو ٹھیک ہے, اگر انہوں نے لاٹھی گولی سرکار سے روک لیا تو حکومت کرتے رہیں گے. بہرحال اس آئینی بحران سے نکلنے کے لیے مجھے سیاستدانوں کا ایک دوسرے پر اعتماد کا فقدان نظر آ رہا ہے, اور کوئی تیسری ہی شاید سپریم کورٹ سے کوئی ججمنٹ آ جائے بڑی کہ معاشی طور پر ایمرجنسی لگائی جائے, وہ 3 مہینے کے لیے آئے اور انہیں ایکسٹینڈ کر کے سال تک لے جایا جائے. فائنینشیل ایمرجنسی کا کوئی آئین میں تو گنجائش ہے ہی نہیں, اس طرح کی کوئی چیز تو نہیں ہے وہاں پہ.
اچھا، پاکستان میں آئین ہے، یہ بھی آپ نے آج خبر دی ہے۔ کس آئین میں گنجائش ہے کہ جس میں سپریم کورٹ حکم کرے تو اس پہ امپلیمنٹ کوئی نہ کرے؟ ایک آئین ہے جس کی نون لیگ اپنی مرضی سے تشریح کر رہی ہے، پی ٹی آئی اپنی مرضی سے کر رہی ہے، پیپلز پارٹی اپنی مرضی سے کر رہی ہے، جمعیت علماء اسلام اپنی مرضی سے کر رہی ہے۔ ایک فیصلہ آیا ہے کل ہی، اسے مسلم لیگ نون کہتی ہے یہ ہم پر نہیں ہوتا، یہ تو بعد میں جو فیصلے ہوں گے۔ اس آئین کو ہی تو کھلواڑ بنانے کے بعد سیاستدان اور طاقتور حلقوں کی وجہ سے انہوں نے آئین کو اپنی مرضی سے موڑا، اور ماضی میں بدقسمتی ہے جوڈیشلی اس کا حصہ بھی رہی۔ ذوالفقار علی بھٹو کا کیس ایک بہت بڑا ہم سب کے سامنے ہے جسے جوڈیشل مرڈر کہا جاتا ہے۔ تو یہ خرابیاں کسی ایک وجہ سے نہیں ہوئی، بہت ساری وجوہات جمع کر کے پاکستان اس نیش میں پہنچا کہ خدا نہ خواستہ سری لنکا جیسے حالات خدا نہ خواستہ ہو جائے۔ مظہر مجھے